أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون. سورة عراف آیت نمبر 95. پھر ہم نے اس مصیبت کو راحت سے بدل دیا یہاں تک کہ جب وہ خوشحالی میں خوب پڑ گئے اور کہنے لگے کہ اسی طرح ہمارے بزرگوں کو بھی مصیبت اور راحت پہنچتی رہی ہے تو ہم نے ان کو اچانک پکڑ لیا اور وہ اس سے بے خبر تھے. صدق اللہ العظیم. اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.